बाद आइए आप सबको मदीना वाले की ज़ियारत करवाते हैं। हमारी नमाजों को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे जायज मकासिद को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारी नेक तमन्नाओं आरज़ू को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारी दुआओं तौबाओं को कबूल फरमाए, अल्लाह हम सबों के गुनाहों को माफ फरमाए। ये कौन सी मस्जिद है? मस्जिद तौबा, इस्लाम की तारीख की पहली और दुनिया के एतबार से तीसरे नंबर की मस्जिद। सबसे पहली मस्जिद मस्जिद हराम खाना काबा बैतुल्लाह, दूसरी मस्जिद मस्जिद अक्सा, तीसरी मस्जिद मस्जिद तौबा। तारीख इस्लाम के अंदर पहली और दुनिया के एतबार से तीसरे नंबर की मस्जिद है, जिससे आप कहा किताबों में देखा करते थे, जिसे कभी हजरत गूगल से पूछा करते थे, जिसे कभी अपने ग्रुप के एडमिन या डायरेक्टर कह लीजिए हमारे यूनुस साहब के स्टेटस पे दिखा करते थे। कभी वो काबा की तस्वीर लगाते थे, तो कभी वो सफा मरवा लगाया करते थे, तो कभी वो मिना मुज़दलिफा अरफात और जमरात, तो कभी मदीना तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुंबद खज़रा को सजाया करते थे। है नहीं? आज रब्बे करीम ने हमें उस मकाम पर बुलाया और पहुंचाया, उस मकाम को हम दिख रहे हैं। लिहाजा रब्बे करीम का हम जितना भी शुक्र अदा करें कम है। खास तौर से जिन्होंने आज से 4000 साढ़े 4000 साल पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावत पर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहा होगा। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमाता है, इब्राहिम आप दुनिया वाले को पैगाम दे दो, दुनिया वाले को मैसेज दे दो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जैसे इस पैगाम को सुने ना कि लेकर आपका सफा मरवा पे गए। कहाँ गए? मरवा, सफा मरवा पे गए। आपने देखा है ना सफा मरवा। सफा मरवा पे गए और पैगाम दिया कि दुनिया वालों, ऐ दुनिया वालों, अल्लाह का ये पैगाम है, अल्लाह का ये मैसेज है कि हमारे घर की ज़ियारत करें, हज करें, उम्रा करें। ज़ाहिरीन उस वक्त हम और आप दुनिया में मौजूद न रहेंगे, लेकिन हमारी रूहें आलमे अरवाह में मौजूद रही होंगी। मुअर्रिखीन ने अपनी किताबों में कहा है, मुफस्सिरीन ने अपनी तफासिर में यूं तशरीह किया है, जिनकी रूहें जितनी मर्तबा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कही होगी उनकी हाजिरी अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी बस ان في حاجات ما كانتش العمال ولا على خاطري صح يا حاج احمد؟ احمد كده كده هذا بس ये बात वाला ब्लूटूथ कनेक्ट कर रहा है। اهو मुअर्रिखीन ने 45-42 साल के हो गए, पहली बात से बैठे हुए दिख रहे हैं। तो उस समर में आता है अब्बास वो है जो 3 महीने का होता है और पहुंच जाता है। तो रब का फजल है, रब का करम है कि अल्लाह कैसे किस बहाने बुलाए कोई नहीं जानता। लिहाजा रब्बे करीम का हम जितना भी शुक्र अदा करें कम। ज़ाहिरीन मस्जिद क़ुबा जहाँ आपने नमाज अदा किया है, हमने नमाज अदा किया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़याम क़ुबा के मकाम पर बाज़ रिवायत में 5 दिन, बाज़ में 7 दिन, बाज़ में 11 दिन, बाज़ में 21 दिन। जब अल्लाह के नबी क़ुबा से निकलने लगे ना, तो ये अहले क़ुबा हज़रात आपकी ऊँटनी का नकील पकड़ के रोने लगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मुझसे खिदमत में कमी हो गई कि जा रहे? तो अल्लाह के नबी ने कहा, क़ुबा वाले ऐसी बात नहीं, ये रब का हुक्म हुआ है, इस वजह से जा रहा हूँ। अब हमारी मंजिल वही होगी जहाँ हमारी ऊँटनी ठहरेगी, रुकेगी। अल्लाह के नबी जिस दिन निकले थे वो दिन परसों वाला दिन था। परसों का दिन कौन सा दिन था? हफ्ता बेदार है ना, आपको बताते कि नहीं? बताने का पैसा नहीं, 5 रियाल देते हैं। कौन सा दिन था? जुमे का दिन था। जुमा की फर्जियत कहाँ हुई? मक्का मुकर्रमा के अंदर। सूरह जुमा नाज़िल कहाँ हुआ? मक्का में। लेकिन जुमा की अदायगी मस्जिद क़ुबा, ये आपके उल्टे हाथ पे दिख रहा है ना, मस्जिद क़ुबा से आगे बढ़े औरतें नमाज पढ़ने गई थी। 7 नंबर 8 नंबर 9 नंबर गेट जब वो निकल रही थी मस्जिद से ना, तो सामने मस्जिद की खूबसूरत से मस्जिद का खूबसूरत सा मीनारा दिख रहा था। इस मस्जिद का नाम था मस्जिद जुमा। वहाँ अल्लाह के नबी पहुंचे, कबीला सालिम बिन औफ की नजदीक ही। उन्हें हज़रात ने बढ़कर इस्तक़बाल किया। अल्लाह के नबी हमारे घर ठहर जाइए। अल्लाह के इस मकाम पे रुके, ठहरे। जुमा का दिन था। अल्लाह के नबी ने सबसे पहला खुतबा दिया, सबसे पहले जुमा की नमाज अदा की और अल्लाह के नबी आगे बढ़े। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़माना हज़रत उमर बिन खत्ताब का शुरू हुआ, हज़रत उमर जब इज़ारे खाने से पूछ कर गए, ज़माना हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान का ज़माना, उस जगह पर आकर बैठे। आज वो कुआं खत्म जगह पर इश्तार बना हुआ है, वहाँ पे रोकने की कोशिश कर रहा था ना। खैर, तो वो जगह क्या है? वो अंगूठी उसी कुएं में गिर गई। जब ये अंगूठी गिरी, उसमें ज़ाती तबाही और बर्बादी का दौर शुरू हुआ। लेकिन पूरी कोशिश की कि अंगूठी क्या हो जाए?
مل جائے لیکن یہ مل نہ سکی. ہمیں اور آپ کو پوری دنیا کو خبر ہے کہ سعودی عرب کے اندر ترکی کی حکومت آئی تو پورے پانی کو نکلوایا, پورے مٹی کو نکلوایا, اس کے بعد یہ انگوٹھی ان کو دستیاب ہو گئی. آج بھی انگوٹھی شاید ترکی کی میوزیم استنبول میں موجود ہے. رب کریم سے دعا کیجیے رب کریم یہاں کی حاضری بار بار نصیب فرمائے. اسی طریقہ سے ان حضرات کے لیے دعا کریں جنہوں نے ہمارے یونس صاحب کے ساتھ پاسپورٹ بھی دیا, پیسہ بھی دیا, ٹکٹ بھی لگا, ویزا بھی آ گیا, ممبئی ایئرپورٹ پہ پہنچتے ہیں یا آپ کا جو قریبی ایئرپورٹ ہے اس ایئرپورٹ پہنچتے ہیں حیدرآباد تو گھر کے اندر سے فون آتا ہے امی کی طبیعت خراب ہو گئی, امی کی طبیعت خراب ہو گئی. یاد رکھیے گا ویزا بھی لگ جائے, پیسہ پاسپورٹ بھی آ جائے, ساری چیزیں, لیکن یہاں کب آتا ہے جب رب کا بلاوا ہوتا ہے. بعض وہ حضرات ہیں جو اپنے حیدرآباد سے ہونے کے بعد کہاں وہ حیدرآباد کے علاوہ کہاں چلے جاتے ہیں, حیدرآباد کے علاوہ وہ جدہ تک پہنچ جاتے ہیں, جدہ کے بعد مکہ تک پہنچ جاتے ہیں, مکہ کے ہوٹلوں میں بیٹھ جاتے ہیں, لیکن مکہ کے ہوٹلوں کے بعد کعبہ نہیں دیکھ پاتے. کسی نے کہا جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا. بڑے کرم کے ہیں فیصلے, بڑے نصیب کی باتیں. لہٰذا رب کریم کا شکر ادا کیجیے گا کہ رب کریم ہمارا 1.5 لاکھ روپیہ 2 لاکھ روپے جو خرچ ہوا ہے اللہ تعالیٰ سے قبول اور منظور فرما لے. آمین کہہ رہے نا بھائی. میرا کان ہڑتال ہے اس لیے میں زور سے بلواتا ہوں آپ کو. ہاں اب سنیں گے میری بات کو. ہماری اب دوسری منزل ہے قبلتین, مسجد قبلتین, 2 قبلے والی. لیکن اس سے پہلے ایک مقام ہے جس کی زیارت کرتے ہم چلیں گے. غور کیجیے گا اللہ کے نبی پیدا کہاں ہوئے؟ مکہ میں. جوان کہاں ہوئے؟ مکہ میں. نبوت کا اعلان کہاں ہے؟ مکہ میں. اللہ کے نبی دین کی دعوت دے رہے ہیں, ہے نہیں. اللہ کے نبی کو لوگوں نے کہا جادوگر کہہ دیا, ہے نہیں. اللہ کے نبی کو جادوگر کہا, نہ جانے جن کی زبان پہ جو آیا بک لیا ہے. اللہ کے نبی جب شہر مکہ کو الوداع کہہ رہے ہیں اس سے پہلے کا ایک واقعہ سناتا ہوں. سن تو نہیں رہے آپ؟ ہاں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں کہ واقعہ کیا پیش آیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہر مکہ میں دین کی دعوت پھیلا رہے ہیں. ایک بڑھیا اپنی گٹھی لے کر بھاگی جا رہی ہے شہر مکہ کو چھوڑ کر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اچانک ملاقات ہوتی ہے. اللہ کے نبی کو بڑھیا کہتی ہے اے خوش مزاج نوجوان, ایک شخص آیا ہے اپنے نئے دین کی دعوت دیتا ہے, اپنے نئے دین کی دعوت دیتا ہے. وہ ایسا جادوگر ہے جو اس کو دیکھتا اس کا ہو جاتا ہے. ہمارے گھر کے فیملی میں سے ہمارا بیٹا بھی ایمان سے بدل گیا, اس کے ایمان کو قبول کر لیا ہے. ہماری بیٹی بھی چلی گئی. ہمیں ڈر ہے, ہمیں خوف ہے کہ شاید ہم نہ ہو جائیں. لہٰذا شہر سے کہاں جہاں پہ بھاگ گئی. اللہ کے لیے گٹھی اٹھائے چلنا شروع کر دیے. وہ بڑھیا تقریباً 1000 نہیں 1 لاکھ گالی بکتی ہے. کن کو؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم. خوب پکی. اس کے بعد اللہ کے نبی اس کو پہنچانے کے بعد واپس ہونے لگے تو اللہ کے نبی اس بڑھیا اللہ کے نبی سے پوچھتی ہے بیٹا تو بھی بچ کے رہنا, تو بھی بچ کے رہنا, کہیں ایسا نہ ہو تم اس کے زد میں آ جاؤ. جب اللہ کے نبی نے واپس ہونے لگے تو بڑھیا کہتی ہے کہ بیٹا ہم نے تم سے ساری بات تو کہہ لی لیکن تجھ سے تیرا نام نہیں پوچھا تھا, نام تو بتلا دے. تو اللہ کے نبی کہتے ہیں اما جس کو تم نے گالی دے رہی تھی نا وہ تیرے سامنے کھڑا ہے. بڑھیا پھر کہتی ہے تو ہاتھ میں کہہ دیتی ہوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا, غیر روایتی ہے. یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا کہ کس طریقے سے اسلام پیش کر دیتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب شہر مکہ کو الوداع کر کر مدینہ آئے, سب سے پہلا قیام قبا ہوا ہے. قبا کے بعد جمعہ ہوا ہے, جمعہ کے بعد مسجد نبوی ہے. لیکن اسلام کی سب سے پہلی جنگ عظیم مدینہ سے تقریباً 180 کلومیٹر کی دوری پر وہ مقام بدر جہاں سے اسلام پھیلا ہے. وہاں سے مسلمانوں کی فتح نصیب ہوئی. اس کے بعد مقابلے کی جنگ وحد ہوئی ہے. اس کے بعد اسلام کی تیسری جنگ عظیم خندق کے سامنے آپ کو علاقہ دکھ رہا ہے. اس مقام پہ گاڑی ہماری پہنچ رہی ہے, رکے گی نہیں. یہ سن 5 ہجری کے اندر واقع ہوا ہے. کفار مکہ بدر کے اندر کتنے کی تعداد کے ساتھ ہے؟ 900 1000 کی تعداد کے ساتھ ہے. احد کے اندر 3000 کی تعداد کے ساتھ ہے. اس جگہ پر 10,000 11,000 کی تعداد کو لے کر پہنچا ہے. خوش ہے. ہم کسی بھی صورت سے کیا ہوں گے؟ ناکام نہیں ہوں گے. وجہ یہ ہے کہ ہماری تعداد زیادہ ہے, وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ہتھیاریں ہیں. جس طریقہ سے چاہیں گے ہم اپنے قافلہ کو نچا لیں گے. لیکن اسے کیا معلوم تھا؟ کسی شاعر نے کہا اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک رکھی ہے, تم جتنا دباؤ گے کیا ہوگا؟ ابھر جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آپ نے اعلان کیا اے صحابہ کرام کی جماعت آج اسلام کو آپ کی ضرورت ہے. تمام کے تمام صحابہ کرام نے کیا کہا؟ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حاضر ہے. لہٰذا اللہ کے نبی اپنے قافلہ کو مدینہ طیبہ میں جمع کرنے کے بعد ہر ایک سے مشورہ کیا, ہر ایک سے رائے لی. ہر ایک صحابہ کرام نے اپنی اپنی رائے پیش کی. اللہ کے رسول ہماری رائے یہ ہے کہ شہر سے باہر ہو کر جنگ لڑیں گے. یہ شہر سے باہر کا علاقہ ہے جہاں گاڑی ہماری آ گئی ہے. گاڑی یہاں سے یوٹرن کر رہی, دیکھیں گے یہ دیکھیں گے جو پہاڑ دکھ رہا ہے آپ کے رائٹ سائڈ دکھائی دے رہا ہے نا, اس پہاڑ کو جبل خندق جبل سیلا کہتے ہیں.
جبل خندق جبل سیرا کہتے ہیں. قرآن کریم کے سورہ احزاب کے نام سے پوری سورت ہے. یہ جو بڑی سی آپ کے رائٹ سائڈ بڑی خوبصورت سی مسجد جامع خندق, یہ جو گاڑیاں گزر رہی ہے اس کے اندر چھوٹا چھوٹا 7 خیمہ ہے. آپ کے رائٹ سائڈ دکھائی دے رہا ہے, یعنی آپ کے رائٹ سائڈ میں چھوٹا چھوٹا 7 خیمہ ہے. حضرت ابو بکر عمر عثمان علی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی جو مسجد ہے وہ مسجد فتح. اللہ کی نصرت و نصرت کی دعا کرے, اللہ تعالیٰ لاج رکھ لینا. بدن کے مقام پہ دعا کر رہے تھے تو ظاہرین اللہ کے نبی کتنی کی تعداد کے ساتھ اس مقام پر ہے؟ مسلمانوں کی تعداد صرف 3000 ہے. کفار مکہ 10,000 11,000 کی تعداد تو خوش ہے. اللہ کے نبی نے مدینہ طیبہ میں کہا کہ تمام کے تمام صحابہ کرام کو جمع کر کے مشورہ کیا. ہر ایک صحابہ کرام نے اپنی اپنی رائے پیش کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری رائے یہ ہے شہر سے باہر ہو کر جنگ لڑیں گے. کیا کہہ رہے ہیں صحابہ کرام؟ کہہ رہے ہیں گاؤں سے باہر ہو جائیں گے, بستی سے باہر ہو جائیں گے, ٹولہ سے باہر ہو جائیں گے. لیکن اس مقام پہ ایک صحابی کئی ممالک اور کئی مذاہب کے بعد آئے تھے, نام تھا سلمان فارسی. کئی ممالک اور کئی مذاہب کے بعد اللہ کے رسول کے پاس پہنچے تھے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہمیں جب ان کے فارس میں تھا, جب وہاں میں کسی ملک سے لڑائی کرنی ہوتی نا تو گڈھا کھود دیتا تاکہ دشمن دیکھ کر حیران و پریشان ہو جائے. اللہ کے نبی نے ہر ایک صحابہ کرام کی رائے کو سنی. فیصلہ سلمان فارسی کی رائے ٹھیک, ان کی رائے آ گیا. اب کیا ہوا, خندق کی کھدائی شروع ہوئی. ظاہر خندق کا معاملہ 1 دن 2 دن 3 دن 5 دن ہفتہ نہیں, مورخین نے لکھا مہینہ ہو گئے, مورخین نے لکھا 40 دن کے ایام مکمل ہو گئے. حضرات صحابہ کرام اللہ کے نبی کے پاس پہنچے. اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی ہمت نہیں ہو رہی ہے, اس حال میں خندق کھود رہا ہوں, ایک بڑا سا چٹان ہے, ہم سب سے ٹوٹتا نہیں ہے, تشریف لے چلے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لایا اور آپ نے اپنا ایک کلہاڑ ڈالا. اس چٹان سے چنگاری پھٹی, بشارت ہوئی, خوشخبری ملی, ہم قیصر اور کسریٰ کے مال کو کیا کریں گے, فتح کر لیں گے. اسی موقع پر پھر ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس مجھے اللہ کے نبی اس حال میں خندق کھود رہا ہوں کہ پیٹ کا چمڑا ٹوٹ سے پھٹ چکا ہے. اتنی آسانی سے نہیں آیا, آسانی سے آیا, بڑی قربانی دینی پڑی. گنبد آپ کے سیدھے دکھ رہا ہے نا, 2 گنبد دکھائی دے رہا ہے نا, یہ سامنے جو ہمارے پہلے نمبر پہ بالکل شفاف ہے, یہ مسجد اقصی کی طرف ہے. اور اس طرف جو دکھائی دے رہا ہے جو گردنما, اس طرف گردنما دکھتا ہے, وہ مسجد حرام کی طرف ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ ایسے تھا اور آپ نے اپنے رخ کو ایسے کیا ہے. 2 رکعت نماز ادا کر چکے تھے, 2 رکعت باقی تھا کہ تحویل قبلہ کا حکم ہوا. مرد حضرات جب مسجد میں داخل ہوں گے نا تو نیچے دیکھیں گے جہاں ہمارا قبلہ حالیہ جو تا قیامت تک رہنے والا ہے, ہم اس حال میں نماز ادا کریں گے تو آپ کے پشت پہ قدوہ لگا جس پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سمجھ میں آ گئی بات؟ تو یہاں سے آگے جانے کے بعد نیچے اتریں گے, مرد رات نیچے جانے کے بعد سامنے مسجد ہے, وہاں نماز ادا کریں گے 2 رکعت, اور آخری والی چھتری ہے اس طرف ٹھہریں گے. ٹھیک ہے, نے وہی تدفین کر دی. لیکن امیر معاویہ کا جب دور آیا ہے, ان کے دور خلافت میں یہ صورتحال بنا دی, یکجا کر دیا گیا. یہ جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں نا آپ کے پشت پر ہمارے سامنے, اس کے نیچے نہر ہے, جس نہر کے اندر ایک صحابی کی قبر تھی. لیکن جب پانی کا سیلاب آیا نا تو ان کی باڈی باہر آنے لگی. خواب دکھایا گیا ہماری باڈی کو نکالا جائے. جب ان کی باڈی کو نکالا گیا تو ان کی باڈی سے ویسے ہی خون جاری ہو رہا تھا جیسے کہ آپ اول دن میں شہید ہوئے تھے. بعد میں آپ کو یہاں منتقل کر دیا گیا. لیکن وہ زمانہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دور نہیں تھا, وہ دور امیر معاویہ کا دور آ چکا تھا. امیر معاویہ کے دور خلافت میں یہ صورتحال. تو اس جگہ پر اللہ کے رسول کا عمل کیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے چچا کی قبر پہ, روز آتے تھے, ہفتہ میں آتے تھے, مہینہ میں آتے تھے, اور کیا کرتے تھے, سلام پیش کرتے تھے. سلام کا طریقہ سر کے اوپر بورڈ لگا ہے, اردو میں, عربی میں, انگلش میں, فارسی میں, ہر زبان میں, کہ قبر کی زیارت ہمیں کس طریقہ سے کرنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے قبر کی زیارت کرنا سنت. سمجھے میری بات کو؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے قبر کی زیارت کرنا سنت ہے, لیکن صرف قبر کے لیے سفر کرنا جائز نہیں. حدیث لکھی ہے سامنے. قبر پہ, دوسری بات, قبر پہ کہیں بھی ہو, ہندوستان, پاکستان, امریکہ, افریقہ, برطانیہ, کہیں بھی قبر کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا نہیں کیا جاتا. اگر قبر کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگیں گے نا تو سامنے والا سمجھے گا قبر سے مانگ رہا ہے, حالانکہ ہماری اور آپ کی نیت اللہ پاک سے ہوتی ہے. لیکن ہم ہندوستانی ہیں, اپنے باپ کے, دادا کے, نانا کے, خاندان کے قبروں پہ جاتے ہیں, وہاں جا کے کیا کرتے ہیں, اصالہ ثواب کرتے ہیں اور فاتحہ خوانی کرتے کے ساتھ ہاتھ اٹھا. لہٰذا اس چیز سے گریز کرنی چاہیے. سلام پیش کیجیے. السلام علیکم. السلام علیکم یا امیر حمزہ. یا امیر حمزہ. السلام علیکم. السلام علیکم. یا مصعب بن عمیر. یا مصعب بن عمیر. السلام علیکم. السلام علیکم. یا عبداللہ بن جہش. یا عبداللہ بن جہش. السلام علیکم. السلام علیکم.
जुमला शहदा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। ये आसान तरीक़ा था जिसको हमने अपनी ज़ुबान में कराया। अगर अरबिक में बोलता जो बोर्ड पे लिखा है तो सब लोग अदा ना कर सकते, इसलिए अपनी ज़ुबान को तरजीह दिया ताकि आसानी के साथ हम क्या कर लें, अदा कर ले। सबसे फसाहत की ज़ुबान, सबसे फसीह ज़ुबान जो अपनी ज़ुबान है, हम हैदराबाद के, हम महाराष्ट्र के, हम कोलकाता के, हम बंगाल के, है नहीं, जिस इलाका के, हमारे हिंदुस्तान जितना बड़ा है उतनी ज़्यादा ज़ुबानें भी हैं, है ना। तो आप यहाँ पे क्या किए, दुरूद शरीफ पढ़ के, सूरह फातिहा पढ़ के, शुहदा बदर शुहदा उहद के हवाले से जो आपके घर, ख़ानदान, रिश्तेदार दुनिया से जा चुके हैं ना, इन दोनों शुहदा के हवाले से क्या कर लें, इस साल से बात कर लें। नबी सल्लम का दो मीनारा दिख रहा है, वहां से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काफिला को लेकर निकले थे। तादाद कितनी थी? 1000। बीच में एक इमारत दिखाई दे रही है, मोहल्ला के अंदर मस्जिद है, मस्जिद दिरा, जहां पर अल्लाह के नबी ने क़याम किया, जंगी कपड़ा इस्तेमाल किया, ज़रा इस्तेमाल किया, अल्लाह के नबी आगे बढ़े, जिसमें से 300 भाग निकले, बच गए कितने? 700। अल्लाह के नबी 700 की तादाद को लेकर इस मकाम पर पहुंचे, जिसमें से 50 तीरंदाजों को वहां बैठाया। बच गए कितने? 650। कुफार मक्का की तादाद 3000 थी, इस रास्ते से आया था, है नहीं, इधर से कोई रास्ता नहीं था भागने का। आज आप देख रहे हैं 1500 साल हो गए, आज आपको दिखाई दे रहा है कि हर तरफ से खुला हुआ है, इधर से कोई रास्ता नहीं था, इसी रास्ते से भागना था। लिहाजा उन्होंने अपनी तादाद 3000 की तादाद के साथ आया, 2 हिस्से में तकसीम हो गया, एक मैमना और एक मैसरा। ये मैसरा है और ये मैमना है। अल्लाह के रसूल 650 को मुतफरिकात मकामात पे ठहरा दिया और यह हुक्म दिया कि अपनी जगह से न हटना। ऊपर वाले को ताकीद कर दिया गया, इस्लाम का झंडा अल्लाह के रसूल के हाथ में था। अल्लाह के रसूल जब जख्मी हो गए तो फौरन मुसअब बिन उमैर, जो मक्का मुकर्रमा के बड़े रईस आदमी थे, जिस गली से गुजरते वो गली मुअत्तर हो जाता था, बड़े आला किस्म के कपड़ा इस्तेमाल करते थे, खुशबू इस्तेमाल करते थे, यानी हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला की शहादत हो गई है। लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकाम पर आपकी हिफाजत कौन? हज़रत हुज़ैफा तलहा कर रहे थे। जब आप पीछे हटे ना, गिर गए, जब आप गिर गए तो मुक़द्दस पेशानी से खून आ गया, आपके दंदाने मुबारक शहीद हो गए, रुखसार पे कील चुभ गया। जब अल्लाह के नबी जख्मी थे, देखिए पहाड़ का दरार दिखाई दे रहा है, दिख रहा है, ये जो घर मस्जिद का मीनारा दिख रहा है ना, उसके राइट साइड में देखिए धूप की तपिश ज्यादा, इस वजह से वाज़ेह नहीं हो रहा है। आज से तकरीबन 6 साल पहले जाने का इत्तफाक हुआ था कि जिस जगह पर आप बैठ सकते हैं, नमाजें पढ़ सकते हैं, दुआएं पढ़ सकते हैं, कुरान पढ़ सकते हैं, है नहीं, लेकिन सिर्फ शौक हम मर्दों को नहीं होता, इन खवातीन को भी होता है। ये बेचारी ऊपर गई, जब ऊपर से नीचे उतरी तो फिसल गई, गिर गई। जब गिरी तो क्या हुआ, बदन हाथ से खराश आ गई। उन्होंने कहा किया सीमेंट वालों से बंद कर, ताकि लोग वहां तक न जा सके। लेकिन इस साल हज से पहले उस जगह पर जहां अल्लाह के नबी ने 1 या 2 वक्त की नमाजें अदा की, उस जगह पर एक छोटी सी मस्जिद बना, जिस मस्जिद का नाम मस्जिद फस्क है, दिख रहे बोर्ड पे लगा हुआ है। बस समझ में आ गई। ये जगह जब हमने सलाम पेश किया ना, खुली जगह थी, लोग अंदर जाके सलाम पेश करते थे। लेकिन हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान के लोगों की सूरत हाल क्या है, सलाम पेश करने के बाद क्या करते हैं, मिट्टी उठाना शुरू कर देते थे, फूल डालना शुरू कर देते। उन्होंने हर तरफ से क्या किया, दीवार लगा दी ताकि लोग अंदर ना जा सके। फिर हमारा आपने क्या किया, छलांग लगाकर अंदर कूद गए। जब अंदर कूदे ना, इन्होंने हर तरफ से लोहे का ग्रिल लगा दिया। जब लोहे का ग्रिल लगाया तो हमारा आपने क्या किया, रस्सी बांधना शुरू कर दिया। दिख रहे अपने अपने आफरा ट्रैवल वाला जो ये लोगो लगा हुआ है हमारे पास पट्टा, उसको बांधना शुरू कर दिया। उसके बाद उन्होंने हर तरफ से शीशा लगाया। जब शीशा लगाया तो हमने कलम निकाला, फातिमा, ज़ैनब, रुकैया, हुमैरा, सुमैरा, उमर, बकर, खालिद करके पूरे शीशा को रेड और ब्लैक कर दिया। बाज़ ने उसको तोड़ भी दिया। उसके बाद ज़माना 2020 का लॉकडाउन का दौर आया। ये लोहा लगाया ताकि आप सटे ना, दूर ही रहे, सलाम पेश कर निकलते रहे। यानी जितनी गलती हम की उसकी सजा हमें मिलती है। बात समझ में आ गई। ये जो पहाड़ी दिख रहे हैं जिस पे 10 लोग खड़े हुए हैं, जबल रुमात है, तीर अंदाजों का आवाज, जिस पर अल्लाह के नबी ने 50 तीर अंदाजों को ठहराया। ये जगह जहाँ 70 सहाबा किराम आराम फरमा रहे, ये सामने वाली पहाड़ इस तरफ से लेकर उस तरफ, ये जबल वहद है। ये जो राइट साइड में आपके, हमारे राइट साइड में है ये मस्जिद, आपके राइट साइड में जो मस्जिद दिखाई दे रही है, जामे शहीद शुहदा हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला के नाम पे बनाई। बात समझ में आ गई। ये जंग की जगह है जहाँ जंग का वाक़या पेश आया था। और सामने आपके पुश्त पे जो मस्जिद दिखाई दे रही है वो शहर मदीना है। ये मदीना से बाहर का इलाका था, लेकिन आज मदीना काफ़ी बड़ा हो चुका है। बात समझ में आ गई। चलो बस। तो आप सबने बताना है कैसा लगा ये वीडियो में कैसा क्लियर नहीं आती ना मुझे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में
اس سے اچھا व्लॉग जैसे ज़ियारतें आएंगी इंशाल्लाह आप सबको विज़िट करवाएंगे। तो आप सबसे यही रिक्वेस्ट है, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को देखिए, शेयर भी कीजिए, बड़ी मेहरबानी होगी आप सबकी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास। तो इंशाल्लाह तो इस बार क्या है, वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, तो नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में ये जो है ना मतलब कम वीडियो बनाएंगे, ज़्यादा लंबी हो गई है। तो इंशाल्लाह हमारे हुज्जाज इकराम को ये वीडियो, हमारे दोस्तों को, हमारे भाइयों को, जो हमारे व्यूअर हैं, सबको पसंद आएगा इंशाल्लाह। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। लाइक शेयर कीजिए।